बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साल 2024 में अगर आपकी जेब में पैसे हों तो कितनी अच्छी बात है, लेकिन अगर आपकी जेब में पैसे ही नहीं हैं तो इस साल की प्लानिंग आप किस तरह करेंगे, इसको कैसे बेहतर बनाना है। आज की वीडियो हमारी बड़ी इंपॉर्टेंट है तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कि 2024 का साल आपकी मईशत यानी आपके फाइनेंस के लिए, आपकी माली ज़राए आमदन के लिए ये साल 2024 कैसा रहेगा, कैसे आप इसको प्लान करेंगे, कौन कौन से अदवार आपके लिए बेहतर हो सकते हैं, किस में आपके फाइनेंस बेहतर रहेंगे। बढ़ते हैं, अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं सबसे पहले बुर्ज हुमल एरीज से। बुर्ज हुमल एरीज साल 2024 माशियात, माली ज़राए आमदन, कुल्ली तौर पर दौलत और सादे अकबर स्यारा मुश्तरी जो आपके नसीब का भी मालिक है और स्यारा है, 1 मई 2024 तक इसका ताले में रहना मेहनत प्लानिंग से आपकी ज़राए आमदन में इजाफ़े का बाइस बनेगा। 84 साल बाद यूरेनस 1 जून को भी यहाँ आ जाएगा, गैर मतवक्को ज़राए आमदन में इजाफ़े का बाइस बनेगा। 15 से 27 अप्रैल मुश्तरी यूरेनस का किरान आपके खाना माल में गैर मतवक्को ज़राए आमदन में इनकलाबी तब्दीलियों का बाइस बनेगा। तवील-उल-मयाद सरमायाकारी या किसी बड़े इंश्योरेंस प्लान में दिलचस्पी लेना नहायत अहम और मुफीद दिखाई देता है। ऐसा इरादा बने तो बिला ताख़ीर इंश्योरेंस प्लान के अलावा ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी में ठोस सरमायाकारी करना भी मुफीद रहेगा। मुश्तरी मरीख तरबी 25 से 29 फरवरी, मरीख यूरानस तरबी 8 से 11 मार्च सरमायाकारी करते वक्त सभी पहलुओं पर मुखलसीन से मुशावरत कर लेना भी मुमकिन किसी नुकसान से आपको बचा सकता है। खाना माल का हाकिम सारा ज़ोहरा 31 मार्च से लेके 24 अप्रैल शर्फ याफ्ता, 19 मई से लेके 12 जून, 18 सितंबर से लेके 13 अक्टूबर अरूज याफ्ता रहते हुए ख़ानदान और ज़राए आमदन में इजाफ़े का बाइस बनेगा। ताहम सारा ज़ोहरा 24 अगस्त से लेके 18 सितंबर, 13 अक्टूबर से लेके 6 नवंबर हबूत यानी वबाल याफ्ता होने से अपने कीमती मेहनत से कमाए गए पैसे को एहतियात से खर्च करें। फजूल खर्ची और माली धोखाधड़ी के खदशात बई दस्तयास नहीं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौ टॉरस की जानिब। बुर्ज सौ टॉरस साल 2024 माशियात, माली ज़राए आमदन, बैतुलमाल का हाकिम सारा अतारत 14 से 29 जून, 23 सितंबर से 31 दिसंबर औज और शर्फ अरूज याफ्ता रहते हुए ज़राए आमदन में गैर मतवक्को तौर से कारोबारी और दीगर ज़राए के अलावा ख़ानदान में भी इजाफ़े के नेक सबब बनेंगे। ख़ुसूसन 2024 की अतारत ज़ोहरा और ज़ुहल की 7 नज़रात 19, 27, 28, 29 जनवरी, 28, 29 फरवरी, 21, 22, 23 मार्च, 19, 20 अप्रैल, 13, 14, 27, 28 मई, 16, 17, 18, 26, 27 जून, 2, 3, 4 जुलाई, 7, 8, 9 अगस्त, 4, 5, 21, 22, 23 अक्टूबर, 21, 22, 23 नवंबर, 12, 13, 14 दिसंबर की 7 और अहम तवारीख मुस्तकिल मिजाजी से इनफरादी या इज्तमाई की गई कोशिशें वसत और ज़राए आमदन में इजाफ़े का बाइस बनेगी। ताहम ज़ोहरा अतारत तरबी 1, 2 जनवरी, 7, 8, 9, 12, 13 जून, ज़ोहरा अतारत ज़ुहल के मुकाबले 18, 19, 20 अगस्त, 18, 19 सितंबर, 27, 28, 29 अक्टूबर, 11, 12, 13 नवंबर, 6, 7, 8, 26, 27, 28 दिसंबर नामवाफ़िक तवारीख नज़र आती हैं। माली रिस्क और इसके एतबार से जो भी प्लानिंग आप करें उसमें एहतियात से काम लें, वरना आपका कीमती सरमाया जल्दबाजी से नुकसान या खो जाने का खदशा दिखाई देता है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाई साल 2024 माशियात, माली ज़राए आमदन, खाना माल का हाकिम सारा कमर यानी चांद मून इब्तदाई साल में तीसरे होने से आपके अंदर एक नया जोश वलवला पैदा करेगा। ज़राए आमदन में इजाफ़े के लिए की गई कोशिशें कामयाब दिखाई देती हैं। 7वें 10वें का मुश्तरका हाकिम सारा मुश्तरी 11वें घर से दूसरे, 5वें 7वें और ख़ुद 11वें तमाम 7 घरों के मनसूबात को उजागर करेगा। गैर मतवक्को दौलत आना, इनाम मिलना, लॉटरी मिलना, कहीं से कोई ऐसी सपोर्ट मिल जाना जो फ़ायदा मंद रहे, शराकती कारोबारी अमूर में हिस्सा लेने से आपको बेपनाह फ़ायदा मिल सकता है। अतारत मुश्तरी 7 नज़रात 18, 19, 20 जनवरी, 29 फरवरी,
سے لے کے 1 مارچ، 4-5 جون، 8-9 جولائی، 8-9 اکتوبر بننے سے خاندان میں اضافہ اور خوش خوراکی اور خوش لباسی اور صدقہ جاریہ کے کئی ایک کام آپ کے ہاتھوں سے انجام پائیں گے۔ ہر وہ اچھا فیصلہ جو آپ مشاورت اور مثبت سوچ سے کریں گے، اس میں کامیابیاں آپ کا مقدر ہوں گی۔ عطارد مشتری نحس نظرات 10-11 فروری، 21-22 سپتمبر، 17-18 19 نومبر، 3-4-5 26-27 28 دسمبر بننے سے اہم مالی اور خاندانی فیصلے سوچ سمجھ اور مشاورت سے بچا لائیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر سال 2024 آپ کا فائنانس، مالی ذرائع آمدن، بیت المال کا حاکم سارہ شمس 13 اپریل سے لے کے 14 مئی شرف یافتہ، 15 جون سے لے کے 16 اگست اوج یافتہ، 17 اگست سے لے کے 16 سپتمبر عروج یافتہ اور سارہ مشتری کی 1 مئی تک سعد نظر خانہ مال پر رہنے سے غیر متوقع طور سے ذرائع آمدن میں اضافہ نظر آتا ہے۔ گزشتہ نقصانات کا ازالہ آپ اپنی قابلیت اور ماضی کے تجربات کی روشنی میں 2024 سے مارچ 2025 تک مستقبل کی معاشی پلاننگ کے حوالے سے نہایت اہم دور آپ کے دکھائی دیتے ہیں، جس میں آپ پلاننگ کر پائیں گے۔ اسی دوران شمس مشتری مریخ سعد نظرات 11 12 13 14 جنوری، 29 فروری سے لے کے 1-2 مارچ، 26 27 28 29 جولائی، 6 7 8 9 12 13 14 15 16 اگست، 13 14 15 اکتوبر، 26 27 28 نومبر بننے سے مالی وسائل میں اضافہ نظر آتا ہے۔ طویل المیعاد معاشی سرمایہ کاری، جائیداد، انشورنس پلان میں آپ کی دلچسپیاں بڑھیں گی۔ خاندان میں اضافہ اور ان ایام میں اہم خاندانی خوشی کی تقریبات میں شرکت اہل خاندان کے لیے خوشیوں میں اضافے کا باعث بنے گی۔ شمس مشتری مریخ نحس نظرات 26 27 28 جنوری، 26 27 28 29 فروری، 17 18 20 مئی، 11 12 13 سپتمبر، 12 14 16 اکتوبر، 7 8 9 دسمبر بننے سے اپنے قیمتی وقت اور روپے پیسے کا خیال رکھیں اور دوسروں کے لالچ اور دام فریب سے بچیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج اسد لیو کی جانب۔ برج اسد لیو سال 2024 آپ کی معاشیات، مالی ذرائع آمدن، بیت المال کا حاکم سارہ عطارد 7 جنوری سے لے کے 1 فروری، 7 سے 25 مارچ وبال یافتہ رہتے ہوئے ناگہانی اخراجات اور مالی مشکلات پیش آنے کے خدشات اسراف سے گریز کریں۔ فطرتی طور پر دولت کا حاکم سارہ مشتری 12 سال کے بعد 1 مئی 2024 سے لے کے 14 مئی 2025 بیت العزت میں آ کر خانہ مال کو سال بھر کے لیے ساتھ ناظر رہتے ہوئے مالی مشکلات سے نکال دے گا۔ اس پورے سال میں ذرائع آمدن میں اضافہ، مالی استحکام اور بہتری کے لیے کوئی منصوبہ یا مضبوط منصوبہ سازی آپ لوگ کر سکتے ہیں، اور ایسا کرنا آپ کے حق میں مفید دکھائی دیتا ہے۔ اس گھر کا حاکم سارہ عطارد 14 سے 29 جون عروج یافتہ، 4 سے 23 سپتمبر شرف یافتہ، 29 سپتمبر سے 31 دسمبر اوج یافتہ رہتے ہوئے خاندان میں اضافہ، فائنانس میں اضافہ، غیر متوقع طور سے دولت ملنا، فوائد ملنا نظر آتے ہیں۔ عطارد مشتری اچھی نظرات ان کی ہیں 18 19 20 جنوری، 28 29 فروری، 1 مارچ، 3 4 5 جون، 7 8 9 جولائی، 7 8 9 اکتوبر بننے سے یہ سبھی ایام آپ کی محنت کے بھرپور ثمرات نظر آتے ہیں۔ کاروباری پیشہ ورانہ آمدن میں اضافہ ممکن ہو سکے گا۔ اپنے ذاتی نام کا اسم اعظم آپ معلوم کرنا چاہیں تو آپ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے ادارے سے معلوم کر سکتے ہیں کہ اس سال کا وظیفہ آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ ورگو کی جانب۔ برج سملہ ورگو 2024 کا سال آپ کا فائنانس، معاشیات، مالی ذرائع آمدن، بیت المال اور نصیب کا مشترکہ حاکم سارہ زہرہ 31 مارچ سے لے کے 24 اپریل شرف یافتہ، 19 مئی سے لے کے 12 جون، 18 سپتمبر سے لے کے 13 اکتوبر عروج یافتہ، جبکہ 12 جون سے لے کے 7 جولائی اوج یافتہ رہتے ہوئے ذرائع آمدن میں نیک وسائل اور اسباب دلائے گا۔ سارہ مشتری کی 1 مئی 2024 تک بیت المال، بیت الارض اور بیت الاعداد پر مکمل ساتھ نظر ہونے کے سبب بڑھتے ہوئے غیر ضروری اخراجات پر بآسانی قابو پا سکیں گے۔ وراثتی ذرائع آمدن یا کسی غیر متوقع طور سے مادی مفادات کا حصول، رہائشی تزئین و آرائش،
या तब्दीली रहाइश से भी माली पोजीशन आपकी बेहतर होती हुई नज़र आती है। सैरा ज़ोहरा अतारत साद नज़रात 19-20 अप्रैल 16-17-18 जून 7-8-9 अगस्त 12-13-14 दिसंबर बनने से ख़ानदान में इजाफ़ा समाजी सियासी माली कारोबारी माहदे मुस्तक़बिल के हवाले से नेक दिखाई देते हैं। आप अपनी तबा में हम आहंगी और अपनी रूह की तस्कीन के लिए अपनी आराइश व ज़बाइश, अपनी सेहतमंदाना जो ग़ज़ा है, दवा है पर जायज़ ज़रूरी अखराजात करना पसंद करेंगे। 2024 में तवीलुल मयाद सरमायाकारी या फिर कोई बड़ा इंश्योरेंस प्लान लेना आप और आपकी फ़ैमिली के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नेक रहेगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज मीज़ान लिब्रा की जानिब। बुर्ज मीज़ान लिब्रा 2024 का साल आपके फ़ाइनेंस के लिए कैसा रहने वाला है। 2024 का साल बैतुल माल का हाकिम सारा मरीख 5 फरवरी से लेके 14 मार्च हर्फ याफ्ता, 1 जून से लेके 12 जुलाई औज याफ्ता रहते हुए इनकम में गैर मतवक्को तौर से इजाफ़ा, आपकी की गई कोशिशें, हसूल जो रिस्क है, हसूल जो आपका फ़ाइनेंस है, उसके लिए जो भी आप कोशिशें कर रहे हैं कारोबारी या पेशा वाराना अमूर में गैर मतवक्को तौर से नफ़ा पाएंगे। शरीक कार या शरीक हयात की किस्मत से भी 2024 दौलत के हसूल के लिए आपकी जो कोशिशें हैं उसमें बेहतरी नज़र आती है या इजाफ़ी कोशिशें भी कामयाब रहेंगी। गैर मतवक्को इनामी फ़वाइद मिलते हुए नज़र आते हैं, फेवर सपोर्ट मिलती हुई नज़र आती है। ख़ानदान में वसत सारा साल वक्फे से समाजी सियासी ख़ानदानी खुशी गमी की तकरीबात में शिरकत के मुतअद्दिद मौक़े भी आपको मिलेंगे। मरीख ज़ोहरा ज़ोहल 7 नज़रात 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 जनवरी, 20, 21, 22, 23, 24 फरवरी, 21, 22, 23 मार्च, 13, 14 मई, 27 जून से लेके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जुलाई, 28, 29, 30 सितंबर, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 अक्टूबर, 21, 22, 23 नवंबर बनने से कारोबारी मौशी वसाइल में इजाफे के साथ साथ अखराजात भी बढ़ सकते हैं। बढ़ते हुए अखराजात पर दानिशमंदाना तरीके से इब्तदाई साल में ही काबू पाएँ। मजमूई तौर पर यह साल नफ़ा और बेहतरी का साल दिखाई देता है। मुशावरत, इल्म व हिकमत से इसे मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है। ताहम मरीख ज़ोहरा ज़ोहल नहस नज़रात 1, 2 जनवरी, 7, 8, 9 जून, 15 से 25 अगस्त, 27, 28, 29 अक्टूबर, 11, 12, 13 दिसंबर बनने से जो आपको हसूल माल और रिस्क के लिए ताख़ीर या बिला वजह की रुकावटें इनायाम में पेश आ सकती हैं। तब आमदन से ज़्यादा अखराजात और कोई ऐसा कारोबारी या माली लेन देन का वादा ना करें जिसे आप पूरा ना कर सकें। हस्ब तौफ़ीक 2 मुठियाँ रोज़ाना भरकर चीनी या शक्कर हशरातुल अर्ज़ की दावत ज़रूर करें, उनको ज़रूर सदका डालें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो की जानिब। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो साल 2024 और आपका फ़ाइनेंस, माशियात, माली ज़राए आमदन, बैतुल माल का हाकिम सारा मुश्तरी 1 मई तक छठे घर में होने से आमदन से ज़्यादा नागहानी अखराजात और सेहत व सफाई के मामलात पर भी इजाफ़ी अखराजात पेश आ सकते हैं। मुमकिन अपने वसाइल के अंदर ही गुजारा करें, कर्ज़ लेने से इज्तनाब बरतें। सारा मुश्तरी 1 मई से लेकर 14 मई 2025 तक 7वें घर में आकर ताले 3, 11वें को साद करनों से मुनव्वर करेगा। ज़राए आमदन में इजाफ़ा, इत्मीनान बख्श कैफियत और मुस्तकिल ज़राए आमदन के लिए भी कोशिशें की जाएंगी। ख़ानदान में इजाफ़ा, मरीख मुश्तरी 7 नज़रात 11, 12, 13, 14 जनवरी, 18, 19, 20, 21 अप्रैल, 12, 13, 14, 15, 16 अगस्त बनने से खुद एतमादी से रुपया पैसा कमाने की सलाहियतों में इजाफ़ा और गैर मतवक्को इनामी ख्वाहिश भी पूरी हो सकेगी। आइए बढ़ते हैं बुर्ज कौस सजिटेरियस की जानिब। बुर्ज कौस सजिटेरियस साल 2024 आपका फ़ाइनेंस, माली ज़राए आमदन, आपकी ज़ाती मईशत और फैमिली स्टेटस का हाकिम सारा ज़ोहल 30 साल के बाद खाना माल के माल में 3रे घर में सारा साल रहते हुए ज़राए आमदन में इजाफ़े के लिए संजीदगी और मेहनत ईमानदारी से की गई कोशिशें बारावर साबित होंगी। सारा ज़ोहल 30 जून से लेकर 15 नवंबर रेट्रोगेट होने से बिला सोचे समझे की गई सरमायाकारी में कुछ ख़ास नफ़ा हासिल ना हो सकेगा। इनायाम में लेन देन करना भी नफ़ा बख्श साबित ना होगा। ज़ोहल मुश्तरी तरबियात 15 से 24 अगस्त और 19 से 30 दिसंबर तरबियात बनने से माली नुकसानात, ज़मीन जायदाद, लॉटरी, कानूनी अमूर और इज़्ज़त जैसे मामलात में आजमाइश
اور پریشانیاں غیر متوقع طور سے پیش آ سکتی ہیں۔ آپ اپنی زندگی کے ان شعبوں کی مالی تسخیر و ترتیب میں محتاط رہیں، ورنہ جذباتی فیصلے آپ کو ذہنی طور پر تھکا سکتے ہیں۔ تاہم سماجی اور خدمت کے شعبے سے وابستگی غیر متوقع پریشانیوں سے آپ کو دور رکھے گی۔ 2024 مالی معاشی آزمائش سے بچنے کے لیے بزرگ افراد کی وقفے یا خصوصاً ہفتے کے دن ان کی خدمت جاری رکھتے ہوئے ان سے دعائیں لیں۔ ذوالحجہ مشتری تسدیس 24 جنوری سے لے کے 19 فروری مسلسل قائم رہنے سے خوش بختی کے اس وقت میں پورے سال کی مکمل معاشی منصوبہ بندی خوش قسمتی کا توازن قائم رکھنے میں آپ کو مدد کرے گا۔ اچھے فیصلوں کو خود تسلیم کر لینے میں دیر نہ کریں، اپنی عقل اور جذبات میں اپنی عقل کا ساتھ دیں، یقیناً اس حسن عمل سے خیر و عافیت پائیں گے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکون کی جانب۔ برج جدی کیپریکون سال 2024 آپ کا فائنانس، آپ کی انکم، خانہ مال اور فیملی میں اضافے کا شمسی حاکم سیارہ زحل 30 سال کے بعد 1 جنوری سے لے کے 29 مارچ 2025 تک دوسرے گھر میں عروج یافتہ نہایت طاقتور رہتے ہوئے معاشی امور کی انجام دہی، ذرائع آمدن میں اضافہ اور نئے کاروباری اور معاشی وسائل کا حصول آسان ہو سکے گا۔ آمدن میں اضافے کے لیے زمین، جائیداد، پراپرٹی اور طویل المیعاد معاشی کاموں میں حصہ لینا باعث برکت ثابت ہوگا۔ آپ اپنی اور اپنی فیملی کے مستقبل کو روشن بنانے کے لیے کوئی انشورنس پلان بنا سکتے ہیں، کہیں پہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ خاندان میں اضافہ، سماجی و سیاسی تقریبات میں سارا سال وقفے سے شمولیت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ زحل زہرہ 7 نظرات 27 28 29 جنوری، 21 22 23 مارچ، 13 14 مئی، 2 3 4 جولائی، 4 اکتوبر، 21 22 23 نومبر بننے سے رکاوٹیں دور ہو کر استحکام اور بہتری آئے گی۔ معیشت کی مضبوطی کے سبب قرض کی ادائیگی، اچھے کاروباری معاہدے کیے جا سکیں گے۔ غیر ضروری قرض لینے سے اعتراض کریں اور اپنی تجارت میں وسعت کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ یا قرض دینے سے آپ کا نفع کئی گنا بڑھ جائے گا۔ 2024 دنیاوی مالی لحاظ کے ساتھ ساتھ روحانی طور پر بھی ایک ترقی کا سال دکھائی دیتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس سال 2024 آپ کا فائنانس، انکم، خانہ مال کا حاکم سیارہ مشتری ہمراہ یورینس تیسرے، جبکہ خانہ مال میں نیپچون کے ہمراہ راہو تمام سال یہاں رہتے ہوئے ناگہانی اخراجات اور مالی مسائل اور پریشانیاں ان ایکویریس افراد کے لیے لا سکتا ہے جو ہمیشہ اپنی مرضی اور مشاورت سے ہٹ کر اپنی دولت، آمدن اور خرچ کا سبھی اختیار اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں۔ اپنی اور عزیز و اقارب کی صحت و امراض پر اضافی اخراجات ہو سکتے ہیں۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دیے گئے مال سے جو چاہے کھائیں پئیں، مگر ان میں اسراف اور تکبر کا شائبہ نہ ہو۔ سیارہ مشتری 1 جنوری سے 1 مئی تیسرے اور 1 مئی سے 14 مئی 2025 چوتھے گھر میں رہتے ہوئے اندرون ملک سفر، تفریحات اور رہائشی تزئین جیسے امور میں اضافی اخراجات پیش آئیں گے۔ مشتری زحل تسدیس نظرات 24 جنوری سے لے کے 19 فروری، جبکہ تربیات 15 سے 24 اگست اور 19 سے 30 دسمبر متوقع مالی آزمائش اور پریشانیوں سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں۔ مشتری زہرہ 7 نظرات 28 29 30 جنوری، 23 24 25 مارچ، 22 23 24 مئی، 21 22 23 جولائی، 14 15 16 ستمبر، 19 20 21 دسمبر بننے سے ان ایام میں ذرائع آمدن میں اضافہ، احباب کی جانب سے مالی امداد یا مشاورت بآسانی ممکن ہو سکے گی اور آپ کی طبع میں صلہ رحمی اور سخاوت کا عنصر نمایاں رہے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسیس کی جانب۔ برج حوت پائسیس سال 2024 آپ کا فائنانس، انکم، خانہ مال کا حاکم سیارہ مریخ ابتدائے سال میں 10ویں گھر میں رہتے ہوئے تالے چوتھے، 5ویں اور 10ویں گھر کے منصوبات کو ابھارے گا۔ ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے آپ کو کوئی شارٹ کٹ طریقے سے کہیں سے انکم آ سکتی ہے، جیسے کوئی انعام نکل آیا ہے، لاٹری جیسے امور میں آپ کی دلچسپیاں اچانک بڑھ جائیں گی۔ سیارہ مریخ 5 فروری سے لے کے 14 مارچ شرف یافتہ، 1 جون سے لے کے 12 جولائی عروج یافتہ رہتے ہوئے ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے محتاط کوششیں برابر ثابت ہوں گی۔ مریخ مشتری 7 نظرات 11 12 13 14 جنوری، 18 19 20 21 اپریل، 12 13 14 15 16 اگست بننے سے اعتماد اور ذہنی توانائی، مثبت اور کامیاب تخلیقی سوچ کی بدولت آپ اپنے ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے ایک نئی روح اور تڑپ محسوس کریں گے۔ ایسے لوگ جو بندگی بجا لاتے ہیں اور عبادت اور ریاضت بلا ناغہ کرتے ہیں، انہیں ان ایام میں غیر متوقع طور سے ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے نیک اسباب اور وسائل ملیں گے۔
فطرتی طور پر دولت اور آپ کے تالے اور کریئر کا مشترکہ حاکم سارا مشتری کا خانہ مال میں ہونا آپ کی محنت اور کوشش سے آمدن میں اضافے جیسے نیک وسائل خود بخود بن سکتے ہیں، تاہم ساڑھستی کے ناقص اثرات کے سبب دوسروں کے دامے فریب اور لالچ میں آنے سے بچیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔